Hey everyone, this is Sonia Joyce and welcome back to my channel. और आज हम देखने वाले हैं तारिक जमील साहब की वीडियो जिसका टाइटल है क़यामत का मंजर, शैतान की मौत, End of the Word, Maulana Tariq Jameel Bayan 2018. So in every religion about the क़यामत, about the end of the world, हर religion की अपनी एक story है, story in the sense अपने beliefs है कि किस तरह से world का end होगा. So I am curious to know कि what is the Muslim side because I am sure जो मौलाना तारिक जमील जी के references होते हैं वो most of the time कुरान से ही होते हैं. So I am curious to know the story of Muslim religion, what they think about the Qiyamah and end of the world. So without any further ado, let's start. Let's play the video. 1, 2 and 3. हमारे चैनल एजू ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और नई अपडेट्स के लिए घंटी के बटन को जरूर वीडियो का दबाएं। लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एंड यू कैन चेक आउट द ओरिजिनल वीडियो आल्सो. एक अल्लाह आसमानों पर देख रहा है. एक दिन मैं मरूंगा, एक दिन आप मरेंगे, एक दिन कायनात एक दिन मरेगी. जुमा ही होगा, ऐसा ही सूरज निकलेगा जैसे आज निकला था. अब तो आगे जा चुका है, इससे पहले ही काम तमाम हो जाएगा. ऐसा ही जुमा होगा जैसे आज जुमा है, और कराची की सुबह ऐसे ही होगी जैसे आज हुई है. रात रुखसत हुई होगी कि कल आऊंगी. दिन आने के लिए तैयारियां कर रहा होगा कि मेरे आने का टाइम हो चुका है. परिंदे घोंसलों से निकलने के लिए तैयार हो रहे हैं. कौवे सबसे सुबह बेदार होते हैं तो कराची का रुख कर रहे हैं कि कहाँ से दाना दुनका हमने चुगना है. सोए हुए कुत्ते बिल्लियाँ अंगड़ाई लेकर गलियों में फिरना शुरू हुए हैं, और सुबह सुबह मजदूरों की दौड़ लग रही है, रेडी वालों की दौड़ लग रही है, मंडी वालों की दौड़ लग रही है. मालदार लोग अभी सोए हुए हैं, 10 बजे उठेंगे, फिर देखेंगे नाश्ता क्या करना है. और दफ्तरों में झाड़ू दिया जा रहा है, खेतों में ज़मींदार हल चला रहा है, कोई बीज बखेरने के लिए मुट्ठी यहाँ ला रहा है, कोई पानी का रास्ता बदलने के लिए कस्सी को यहाँ ला के मारने के लिए तैयारी कर रहा है. कहीं माँ बच्चे को स्कूल भेजने के लिए जल्दी जल्दी रोटी बना रही है या स्लाइस गरम कर रही है. कहीं देहातों में औरत मक्खन का पेड़ा बना के और वो उसमें से बर्तन से निकाल रही है, और कहीं दूध को गर्म करने के लिए चूल्हे में लकड़ियां डाल रही है, और कहीं जाने के लिए तैयारी हो रही है, कहीं दुल्हन दुल्हा को सजाने के लिए जल्दी जल्दी से तैयारियां की जा रही हैं. ऐसी ही सुबह दफ्तरों को भागे जा रहे हैं, 22वें ग्रेड वाले भी और 4थे ग्रेड वाला भी. दफ्तरों की तैयारी है. हुसैन लाखानी जैसे बड़े बड़े सेठ मालदार वो अपने कारोबारों का हिसाब करने के लिए तैयार हो रहे हैं कि आज मैंने सारा हिसाब करना है कि मेरे पास कितना है कितना नहीं है. और माँ अपने बच्चे के मुंह में यूं लुकमा तोड़ के यहाँ लाई है और उसके मुंह में डालना चाहती है. ये क्या एक्सप्लेनेशन ऐसी है. ही सुबह होगी जिसका मैंने नक्शा खींचा है कि एकदम फ़इज़ा जाअत अत-ताम्मतुल कुबरा फ़इज़ा जाअत अस्साख़ा इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्दु ज़िलज़ालहा व अख़रजतिल अर्दु अथक़ालहा व क़ालल इंसानु मा लहा इज़ा शम्सु कुव्विरत व इज़ा नुजूमु इंकदरत व इज़ल जिबालु सुय्यरत व इज़ल इशारु उत्तिलत व इज़ल वहूशु हुशिरत व इज़ल बिहारु सुज्जिरत. अल्फाज हैं या एटम बम हैं. इज़ा समाउ फतरत व इज़ल कवाकिबु इंतसरत व इज़ल बिहारु फुज्जिरत व इज़ल क़ुबूरु बुअ्सिरत इक़्तरबत अस्साअतु वंशक़्क़ल क़मर अज़िफ़तिल आज़िफ़ा लैसा लहा मिन दूनिल्लाहि काशिफ़ा फ़इज़ा जाअत अत-ताम्मतुल कुबरा यौम यतज़क्करुल इंसानु मा सआ फ़इज़ा जाअत अस्साख़ा यौम यफ़िर्रुल मर्अु मिन अख़ीहि व उम्मिहि व अबीहि व साहिबतिहि व बनीहि लिकुल्लि इम्रिइन मिनहुम यौमइज़िन शअनुन युग़नीहि. अल क़ारिअह मल क़ारिअह व मा अदराक मल क़ारिअह अल हाक़्क़ह मल हाक़्क़ह व मा अदराक मल हाक़्क़ह. अल्लाहु अकबर. हल अताका हदीथुल गाशिया
वजूह यौमइज़िन खाशिआ आमिला नासिबा इज़ा वक़अतिल वाक़िआ लैसा लिवक़अतिहा काज़िबा खाफ़िदतुर राफ़िआ इज़ा रुज्जतिल अर्दु रज्जा व बुस्सतिल जिबालु बस्सा फ़कानत हबाअम मुंबस्सा व कुंतुम अज़वाजन सलासा। कुरान जिस लहजे में क़यामत को बयान करता है, मैंने उस लहजे में आपको कुरान सुनाया है कि कुरान के लहजे में जलाल आ जाता है, हैबत आ जाती है, धमकी आ जाती है, रोब आ जाता है, गुस्से की शक्ल बन जाती है कि क्या होगा कि एक आवाज़ आएगी। मेरे नबी पे कुर्बान जाऊं, इतनी तस्वीर खींची है कि कपड़ा लेने वाला जेब से बटुआ निकाल के नोट गिन रहा है और कपड़ा देने वाला 10 मीटर तो नापने के बाद यूं कैंची डाल रहा है, यूं कैंची यहाँ है, कपड़ा यहाँ है, नोट यहाँ है, लुकमा यहाँ है, मक्खन का पेड़ा ऐसे है और रोटी यूं तवे पे जा रही है और ये हल चल रहा है और यहाँ से यूं वो अपने पानी का राह बदल रहा है। परिंदा यूं परवास के लिए पर उठाता है और सुकेड़ने से पहले, लुकमा मुंह में जाने से पहले, कस्सी ज़मीन पे पड़ने से पहले, हल ज़मीन का सीना चीरने से पहले, परिंदे के पर सुकेड़ने से पहले और कैंची कपड़े को काटने से पहले और नोट दुकानदार को पहुंचाने से पहले और दस्ते और शाही दरबार में तख्त पर ताज सजाने से पहले और दुल्हन को बिंदिया पहनाने से पहले और दुल्हा को सेहरा पहनाने से पहले और कुर्सी पर कुर्सी वाले के बैठने से पहले एक खौफनाक आवाज़ आएगी और लुकमा यूं चला जाएगा, माँ इधर गिरेगी, बच्चा इधर गिरेगा, मक्खन का पेड़ा इधर जाएगा, बर्तन वहाँ जाएगा, कस्सी इधर गिरेगी, पानी उधर जाएगा, परिंदा यूं ऊपर नहीं उठेगा, वो नीचे गिरेगा, तख्त शाही उल्टा दिया जाएगा, सेहरे बिखर जाएंगे, फूल मुरझा जाएंगे, नगमे नौहे में तब्दील हो जाएंगे। जिंदगी मौत का खौफनाक पंजा अपने गर्दन के ऊपर महसूस करेगी। आज परिंदों की मौत, इंसानों की मौत, जमींदार ने यूं मुट्ठी में बीज डाल के बखेरा और वो यहाँ आकर आगे जाने की बजाय पीछे चला गया और ढेर बन के नीचे गिर गया, नीचे गिर गया, आगे नहीं गया। खाद की मुट्ठी यूं चल रही थी कि वो यूं हो गई, हल यूं चल रहा था, हल इधर गिरा, बैल उधर भागा, जमींदार इधर गिर के मरा, बैल वहां जाके मरा। मौत ने अपने पंजे फैला दिए। फैज़ल मनीयत अनशबत अज़फ़ारहा अल्फ़ैत कुल्ल तमीमतिन ला तनफ़अ। हो, कपड़ों को पूछने वाला नहीं, दरबार है बैठने वाला नहीं, दुकान है चलाने वाला नहीं, फैक्ट्री है मशीनें बंद हैं उनके पहिए को घुमाने वाला नहीं, मंडियां खामोश हैं, साज खामोश हैं, ज़बानें गुंग हैं, आंखें बेनूर हैं, ज़मीन थरथराई है, आसमान कपकपाया है, पहाड़ नरस के रेजा हो गए, रेत बन गए और सारे बच्चे क्या, माँ दूध पिलाने वाले बच्चे को सबसे ज़्यादा करीब रख और उसको सबसे प्रेफर करती है, बाकियों को पीछे रखती है, दूध पिलाने वाले को करीब करती है। और मेरा अल्लाह कहता है तज़हल कुल्लु मुर्दिअतिन अम्मा अर्दअत। जब वो धमाका आएगा तो दूध पीते बच्चे को माँ यूं उछाल देगी जैसे रद्द की टोकरी को, जैसे वो बास्केट गंदगी वाली को यूं उठा के हम बाहर फेंकते हैं। माँ मेरे रब ने ये नहीं कहा मैं बाप की तरह प्यार करता हूँ तुमसे, मेरे रब ने कहा मैं माँ की तरह तुमसे प्यार करता हूँ और माँ से ज़्यादा प्यार करता हूँ 70 गुना। तो वो माँ जिससे अल्लाह अपने प्यार को तशबीह देता है, वो बच्चे को यूं फेंकेगी और बच्चा वो गिरेगा और वो भागेगी, बादशाह भागेगा मुझे बचाओ, फौजें भागेंगी हमें बचाओ, ये पहरेदार भागेंगे हमें बचाओ, आज कोई नहीं बचेगा। एक धमाका, सारे हुस्न जमाल माजी का अफसाना बन जाएंगे, सारी शहनशाहियाँ माजी का अफसाना बन जाएंगी।
سارے فیکٹریوں کے چلنے والے پہیے وہ جام ہو کر ریزہ ریزہ ہو جائیں گے. پھر اللہ پہلے آسمان، ہاں شیطان کی آج باری آ گئی. وہ جب اس کو اسرائیل پکڑنے لگے گا وہ زمین میں غوطہ لگائے گا. ہم تو پانی میں غوطہ لگاتے ہیں، وہ زمین میں غوطہ لگائے گا، رو دوسرے کنارے سے جا نکلے گا. آگے پھر اسرائیل کھڑے ہوں گے، پھر وہاں سے غوطہ لگائے گا اور جا کے وہ دوسرے کنارے سے نکلے گا. آگے اسرائیل کھڑے ہوں گے، پھر غوطہ لگائے گا چوتھے کنارے نکلے گا. آگے موت کا فرشتہ، آخر یہ بولے گا کم وقت مجھے کہاں لے جاؤ گے؟ کہ جہاں تو ساری دنیا کے انسانوں کو دھکا دے کے گراتا رہا، بدبخت آج تیری باری بھی ہے. الا امک الہاویہ، آج ہاویہ تیرا ٹھکانہ ہے. آج شیطان بھی مرا، پہلا آسمان مر گیا، ٹوٹ گیا، دوسرا، تیسرا، چوتھا، پانچواں، چھٹا، ساتواں آسمان کے فرشتے مر گئے، نہ کبھی مرنے والے. پھر میرا اللہ پوچھے گا کون باقی ہے؟ ملک الموت کہے گا عرش کے 4 فرشتے اور ہم 4 فرشتے باقی سب مر گئے. تو میرا اللہ کہے گا فَلْيَمُتْ جبریل و میکائیل، جبریل و میکائیل کو مار دے. تو اللہ کا عرش سفارش کرے گا یا اللہ جبریل و میکائیل کو تو بچا لے. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اسکت فقد كتبت الموت على من كان تحت عرشی، خاموش، میرے عرش کے نیچے سب کے لیے موت ہے. میرے بچوں، یہ زندگی کھیل تماشا نہیں ہے. تمہارے پیچھے پورا سسٹم چل رہا ہے. تمہیں کیمرے کی آنکھ دیکھ رہی ہو تو کیسے سیدھے ہو جاتے ہو؟ تو رب کی آنکھ سے کیوں نہیں شرماتے ہو؟ اللہ کی آنکھ سے کیوں نہیں شرماتے ہو؟ اللہ کی آنکھ جو نہ سوئے. کیمرہ تو بند بھی ہو سکتا ہے اور خراب بھی ہو سکتا ہے اور تمہیں مس بھی کر سکتا ہے، پر اللہ لا يعزب عن ربك من مثقال ذرة لا يخفى عليه من شيء في الأرض ولا في السماء يعلم ما في البر والبحر ما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. کس اللہ کے ہے سے مقابلہ کر رہے ہو؟ کوئی نہیں دیکھ رہا. وہ کہہ رہا میں دیکھ رہا ہوں. میں کوئی نہیں دیکھ رہا. وہ کہہ رہا میں تیری شارک سے زیادہ تیرے قریب ہوں. تو بدماشی کر یا سجدہ کر، میں دیکھ رہا ہوں. تو شراب پی یا دودھ پی، میں دیکھ رہا ہوں. تو بدکاری کر یا نکاح کر، میں دیکھ رہا ہوں. تو نشہ کر یا زمزم پی، میں دیکھ رہا ہوں. تو سجدے میں گر یا نشے میں گر، میں دیکھ رہا ہوں. تو جھوٹ بول یا سچ بول، میں دیکھ رہا ہوں. تو صحیح طور یا غلط طور، میں دیکھ رہا ہوں. تو سچ بول یا جھوٹ بول، تو قتل کر یا تو معاف کر، تو محبت کر یا نفرت کر. ماں باپ کے پاؤں دھو کے پی یا ماں باپ کو دھکا دے. بیوی پر زیادتی کر یا بیوی بدتمیزی کر، میں دیکھ رہا ہوں. لا يخفى عليه من شيء في الارض ولا في السماء. اللہ کا عرش کہے گا یا اللہ یہ جبریل میکائیل تو نہ مریں، ان کو بچا لے، باقی سب کو مار دے. تو اللہ کہے گا اسکت فقط كتبت الموت على من كان تحت عرشی. خاموش، میرے عرش کے نیچے موت ہے. اگر میں موت سے کسی کو بچاتا تو میرا حبیب تھا، میں نے اس سے بھی موت کا پیالہ پلا دیا. تو یہ تو ان کے خادم نوکر ہیں، مار دو. جبریل گرے گا، میکائیل گرے گا، پھر پوچھے گا کون باقی؟ اللہ پوچھے گا کون باقی؟ تو کہے گا 4 فرشتے عرش کے 2 ہم. تو اللہ کہے گا یہ چاروں کو موت دے دے. تو چارے مریں گے اور اللہ کا عرش خود ہی بخود کھڑا ہو جائے گا. پھر اللہ پوچھے گا کون باقی؟ کہے گا یا اللہ اب تو بس ہم دونوں باقی ہیں. تو اللہ کہے گا اسرافیل مر جائے. تو اسرافیل، ویسے تو اس حال میں کھڑے ہو کے پینا بھی سنت ہے، تو تم سارے مفتی بیٹھے ہو، میرے سارے بیان کو تم نے زیرو کر دینا تھا. چنگا مولوی کھلو کے پانی پیندا پہ. میرے دین میں شدت نہیں ہے. حضرت علی نے کھڑے ہو کے پانی پیا اور فرمایا میں نے یوں اپنے نبی کو پانی پیتے دیکھا. کیونکہ ہم شریعت کو جانتے نہیں ہیں تو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ فرقے بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں. جہاں بیٹھنے میں
تکلیف ہو، جیسے میرے لیے تکلیف تھا نیچے بیٹھنا، میں بیان کر رہا ہوں، اب یہاں کھڑے ہو کے پینا سنت ہے، اور جہاں بیٹھنا میں کوئی مسئلہ نہ ہو تو وہاں بیٹھ کے پینا سنت ہے۔ میرے رب نے، میرے نبی نے دین آسان کر کے پیش کیا، ہم نے اوکھا بنا دیا۔ اور یہ دینا ذرا، ایسے سور جو پھونک رہا تھا اسرافیل، وہ اس کے ہاتھ سے چھوٹے گا اور اس طرح جا کر اللہ کے عرش کے ساتھ فکس ہو جائے گا اور اسرافیل مر جائے گا۔ اب ملک الموت کی ٹانگیں کانپیں گی، لے ہن میری واری لگ گئی، سارے نو مارن والے انہوں پتہ لگ جائے گا موت کی ہوندی، تو وہ کہے گا، اللہ پائے گا کون باقی، تو کہے گا یا اللہ میں باقی، اللہ کہے گا موت فَإِنَّكَ خَلْقٌ مِّنْ خَلْقِ، مر جا، تو بھی میری ایک مخلوق ہے۔ تو اسرائیل ایسی چیخ مارے گا، زمین آسمان پرزے پرزے ہو جائیں گے، ایسی چیخ مارے گا اور مر جائے گا، اور میرا اللہ شہنشاہ، احد، صمد، رحمان، رحیم، الملک، القدوس، السلام، المومن، المہیمن، العزیز، الجبار، المتکبر، الخالق، الباری، المصور، الغفار، القہار، الوہاب، الرزاق، الفتاح، العلیم، القابض، الباسط، الخافض، الرافع، المعز، المذل، السمیع، البصیر، الحکم، العدل، اللطیف، الخبیر، الحلیم، العظیم، الغفور، الشکور، العلیش، الکبیر، الحسیب، الجلیل، الکریم، الرقیب، المجیب، الباعث، الواسع، الشہید، الحق، الوکیل، القوی، المتین، الولی، الحمید، المحصی، المبدی، المعید، المحیی، الممید، الواجد، الماجد، الواحد، الأحد، الصمد، القادر، المقتدر، المقدم، المؤخر، الأول، الآخر، الظاهر، الباطن، الوالي، المتعال، البر، التواب، المنتقم، العفو، الرؤوف، مالك الملك، ذو الجلال والإكرام، المقسط، الجامع، الغني، المغني، المانع، الضار، النافع، النور، الهادي، البديع، الباقي، الوارث، الرشيد، الصبور جل جلاله، رب السماوات والارض، کل کائنات کا اکیلا احد صمد شہنشاہ اللہ، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ وہ کہے گا، وہ کہے گا، وہ کہے گا اللہ اکبر، من کان لی شریکا فلیاتہ، کوئی میرا شریک ہے تو سامنے آؤ، کوئی ہوگا تو آئے گا۔ پھر اللہ کہے گا من کان لی شریکا فلیاتہ، کوئی میرا شریک ہے تو سامنے آؤ۔ پھر تیسری دفعہ کہے گا من کان لی شریکا فلیاتہ، کوئی میرا شریک ہے تو سامنے آؤ۔ پھر زمین آسمان کو جھٹکا دے گا، پھر کہے گا انا الملک، میں بادشاہ ہوں۔ پھر دوسرا جھٹکا دے گا، پھر کہے گا انا القدوس السلام المومن، میں ہوں قدوس السلام مومن۔ پھر تیسرا جھٹکا دے گا، پھر کہے گا انا المہیمن العزیز الجبار المتکبر، میں ہوں مہیمن عزیز جبار متکبر۔ پھر اللہ تعالیٰ کہے گا این الملوک، بادشاہ کہاں، این الجبارون، ظالم کہاں ہیں، این المتکبرون، تکبر کرنے والے کہاں ہیں، لمن الملک اليوم، کون ہے آج بادشاہ، کوئی جواب دینے والا نہیں، تو کہے گا للہ الواحد القہار، آج اکیلے احد صمد قادر مقتدر کی حکومت ہے۔ انی بدأت بالدنیا ولم تکن شیئا وانا الذی اعیدها، میں نے دنیا بنائی اور میں نے مٹائی اور میں ہی اٹھاؤں گا۔ میرے بچوں بچیوں، اس دن کے لیے تیاری کرو
جب قبروں سے ننگے اٹھائے جائیں گے، جب اللہ کی بارگاہ میں پیش کیے جائیں گے، جب ماں کہے گی میں نے تمہیں جنا نہیں، باپ کہے گا تو میرا کچھ لگتا نہیں، بیوی کہے گی تیرا میرا کوئی رشتہ نہیں، خاوند کہے گا میں تمہیں پہچانتا نہیں، بھائی کہیں گے تو میرا کچھ لگتا نہیں، دوست کہیں گے ہم تو کبھی دنیا میں ملے نہ تھے، لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ شَأْنٌ يُغْنِيهِ، ہر آدمی اس دن اپنے حال میں گم ہوگا کہ آج ناکامی یہ نہیں ہے کہ تمہیں آئیو کی ڈگری نہیں ملی، آج ناکامی یہ ہے کہ جہنم ہے، آج کی کامیابی یہ نہیں ہے کہ تم بہت بڑے افسر بن گئے، بڑے تاجر بن گئے، آج کی کامیابی یہ ہے کہ اللہ تجھ سے راضی ہو کر تجھے جنت دینے والا ہے۔ یہ چھوٹا سا مسئلہ نہیں ہے، بہت بڑا مسئلہ ہے۔ ہم آزاد، سنو آپ کو عجیب بات سنو، آپ کو عجیب لگے گی، ہماری آزادی موت پہ شروع ہوتی ہے، ہماری آزادی موت پہ شروع ہوتی ہے، ہماری آزادی موت پہ شروع ہوتی ہے۔ جب اللہ راضی ہو کے موت دے تو آج تم آزاد ہو، چھٹی۔ کیا بات ہے۔ تو میرے لیے تھوڑا ڈفرینٹ ایکسپیرینس تھا یہ سننا، مجھے مطلب ایز پر مائی ریلیجن کافی سملیرٹیز بھی ہیں جو ہمیں سکھایا جاتا ہے، اور ہم بھی یہ بلیو کرتے ہیں کہ یس دیر ول بی اینڈ آف دا ورلڈ اینڈ یو نو ڈیڈ ول رائز، پیپل ول رائز فرام دا ڈیڈ۔ اور بالکل جو انہوں نے سین ایکسپلین کیا کہ اس طرح سے ہوگا، ماں ایک بچے کو یو نو بائٹ ایک کھلا رہی ہوگی کھانے کی، مکھن اس طرح سے ہاتھ پہ ہوگا، ٹھیک ہے، اور جو پیسے جو کپڑا خرید رہا ہوگا وہ کاٹنے والا ہوگا، وہ پیسہ نہیں، مطلب اتنی ایک چھوٹی چھوٹی چیز اتنی بیوٹیفلی ایکسپلین ہے۔ مجھے یہ نہیں سمجھ آیا کہ وہ انہوں نے ہمیں سمجھانے کے لیے ایکسپلین کی یا وہ قرآن میں بھی اسی طرح سے ایکسپلین کی ہوئی ہے۔ مجھے تھوڑا سی کنفیوژن ہے، جسٹ لیٹ می نو کہ وہ انہوں نے خود سے سمجھانے کے لیے ایک سین ہمارے دماغ میں پکچرائزیشن بٹھائی ہر چیز کی، یا وہ قرآن سے ریفرنسز دیا، بیکاز انہوں نے قرآن کے کچھ آیتیں جو بول رہے تھے وہ اس کے بعد انہوں نے پھر بولا کہ قرآن میں اس طرح سے لکھا ہوا ہے، وہ کپڑے والا جو سین تھا۔ تو مجھے تھوڑی سی کنفیوژن ہے بیکاز آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ دی یو نو ورسز فرام قرآن جو وہ بول رہے تھے، سو مجھے یہ کنفیوژن ہے، تو مجھے ضرور کلیئر کیجیے گا۔ بٹ اگر وہ مطلب دیٹ سین واز ویری بیوٹیفل، وہ جیسے جیسے بول رہے تھے نا، ہر ساری امیجنیشنز میرے برین میں بالکل ویسے ہی سین بنتا جا رہا تھا کہ یہ ہو رہا ہوگا، یہ ہو رہا ہوگا، یہ ہو رہا ہوگا، اور پھر ایک دم سے اس طرح سے ہوگا۔ سو دیٹ واز بیوٹیفلی ایکسپلینڈ۔ اور یس، ہر ریلیجن میں یہ بلیو کیا جاتا ہے الگ الگ طرح سے کہ دنیا کا انت ہوگا، اور اس کے لیے ہمیں پریپیئر رہنا چاہیے، اس کے کچھ ڈوز اینڈ ڈونٹس ہیں ہر ریلیجن کے حساب سے۔ سو یس، میں اس چیز پہ بلیو کرتی ہوں کہ دیر ول بی یو نو اندر لائف آفٹر ڈیتھ، اور یس ون شوڈ پریپیئر فار دیٹ آلسو، بیکاز کچھ تو ہے جو اس پوری دنیا کو چلا رہا ہے۔ میں اسٹرانگلی بلیو کرتی ہوں کہ دیر از سم پاور، اور دیر ول بی سم تھنگ۔ میں جب بہت چھوٹی تھی نا تو میرے دماغ میں بہت کھلبلی رہتی تھی کہ ہمارے آنے سے پہلے کیا تھا اور ہمارے جانے کے بعد کیا ہوگا، مطلب یو نو جب دھیرے دھیرے بڑے ہوئے تو ہم نے کافی تھیوریز پڑھی، بٹ میں بہت بچپن میں سوچتی تھی، بڑا پریشان ہوتی تھی، بہت پوچھتی تھی اپنے پیرنٹس کو کہ، تو پھر دھیرے دھیرے آئی ریئلائز، میں نے بہت ساری موویز دیکھی، بکس پڑھی، بہت کچھ پڑھا، تو مجھے یہ ریئلائز ہوا کہ کوئی پاور تو ہے، آپ اس کو جو جس مرضی نام سے بلائیے، بٹ دیر از اے پاور بیونڈ آر امیجنیشن، بیونڈ آر تھاٹس، بیونڈ آل دا تھیوریز جو پوری دنیا کو چلا رہی ہے۔ اینڈ یس، وی شوڈ بی ویل پریپیئرڈ فار یو نو اینڈ آف دا ورلڈ اینڈ آفٹر لائف۔ سو ویری بیوٹیفلی ایکسپلینڈ بائی مولانا طارق جمیل صاحب، اور ہی از اے ویری گڈ اسپیکر۔ مجھے ان کی جو اسپیچز ہیں ہمیشہ سے ہی
बड़ी फैसिनेटिंग लगती हैं. फैसिनेटिंग इन द सेंस मुझे बहुत अच्छा लगता है सुन के, उनकी स्पीचेस सुन के, और मैं कोशिश करती हूँ अगर थोड़ा बहुत मैं अपनी ज़िंदगी में उसको अप्लाई कर सकूँ. आई बिलीव कि अच्छी चीज़ कहीं से भी मिले उसे ले लेना चाहिए. सो दैट्स इट फ्रॉम माई साइड फॉर दिस वीडियो. आपको कैसी लगी आप मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा. एंड कीप ऑन सजेस्टिंग सच वीडियोज़. थोड़ा लेट हो जाता है, प्लीज़ बी पेशेंट गाइज. मैं ज़रूर वीडियो बनाऊंगी. मैं आपको हर वीडियो में एक्सप्लेन करती हूँ कि मेरे पास बहुत थोड़ा टाइम होता है वीडियोस बनाने के लिए, बिकॉज आई एम अ वर्किंग वुमेन. लेकिन जैसे भी होगा मैं वीडियो ज़रूर बनाऊंगी. आपकी सजेशन जो है, आई शो यू, आई हैव दिस डायरी विद मी. ओके, आपकी जो भी सजेशंस मेरे वीडियोस के नीचे आती हैं मैं नोट करती रहती हूँ. ठीक है, एक लिस्ट बनती रहती है. और मैं जब भी शूटिंग करने बैठती हूँ, जब भी मैं, आपने देखा होगा कि मैं 3-3, 4-4 वीडियोस एक साथ शूट करती हूँ. सो जब भी मैं शूटिंग करने बैठती हूँ मैं उसमें से शॉर्ट लिस्ट करती हूँ. बट येस, नाउ और लेटर मैं ज़रूर आपकी वीडियोस रिक्वेस्ट जो है वो पूरी करूँगी. सो बी पेशेंट एंड कीप सपोर्टिंग, राइट. सो दैट्स इट. आई टेक योर लीव नाउ. मैं मिलती हूँ आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में. तब तक आप अपना बहुत ख्याल रखिए, अपना ध्यान रखिए. टेक केयर, बाय बाय, साइनिंग ऑफ.